अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ व अमान से होंगे। और आज का वीडियो जो टॉपिक है, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे पढ़ लिया होगा, यकीन करें कि इस तरह की चीज़ें जब आपके साथ शेयर करती हूँ ना, तो कितनी देर पहले अकेले बैठी रहती हूँ और सोचती रहती हूँ कि मैंने किन अल्फाज में और किस तरह से आपसे बात करनी है। बहुत ही तकलीफ़ दे इस वक्त सिचुएशन है। जैसा कि आप जानते हैं कि इसराइल के डायरेक्ट हमले जो हैं वो हमास के ऊपर और फ़लस्तीन के ऊपर होते चले जा रहे हैं। और जंग के कुछ असूल होते हैं, उसमें आपने औरतों को, बूढ़ों को, बच्चों को या जो शहरी आबादियाँ होती हैं उनको निशाना नहीं बनाना होता। लेकिन अफसोस की बात यह है कि तमाम इंसानियत को छोड़कर, इंसानियत के तमाम उसूलों को तर्क करके इसराइल जो है वो डायरेक्ट हमले कर रहा है। तो चलिए, ये सारी चीज़ें तो मैंने आपको रिपोर्ट करनी है। दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि जमाइमा और उनके बच्चे, यानी इमरान खान के जो बच्चे हैं, वो इसराइल के हक़ में खड़े हो गए हैं। उनके क्या ट्वीट्स आए हैं, उनके क्या बयानात आए हैं, उसके बारे में बात करूंगी। और उन्होंने ये कहा है कि हमारा अपने बाप से कोई रिश्ता नहीं है, यानी कि इमरान खान से क्या उन्होंने अपने नाते तोड़ दिए हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। और एक बरतानवी सहाफ़ी को जो है वो इंटरव्यू देते हुए इमरान खान के बेटे ने अपने बाप के ख़िलाफ़ क्या बात की है, उसके बारे में भी बात करेंगे। और आपको बताऊंगी कि जमाइमा जो यहूदियों की गलीज़ तरीन औलाद हैं, और दूसरी तरफ मैं क्या अल्फाज बोलूँ कि मियाँ खलीफा, जिन्होंने मुसलमानों का नाम जो है वो दाव पे लगाया। लेकिन इन दोनों का झगड़ा जो है वो आपस में शुरू हो चुका है फ़लस्तीन को लेकर। तो चलिए जनाब, मैं पहली खबर से शुरू करती हूँ। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अब तक हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो दोनों साइड्स पे ज़ख्मी हैं, मगर फ़लस्तीन का ज़्यादा नुकसान इसलिए हो रहा है क्योंकि सारा का सारा जो बारूद है वो किसके पास है, वो तो इसराइल के पास है। इसराइल को ये गुमान है कि अमेरिका उनके साथ है, बरतानिया उनके साथ है, कुछ जो मेन ममालिक हैं वो उनके साथ हैं, और अमेरिका जो है वो भी हमले करेगा। और ज़ाहिर बात है कि जो निहत्ते फ़लस्तीनी हैं वो क्या कर सकते हैं। इस हवाले से मैं आपको बताती चलूँ कि अल कस्साम ब्रिगेड के तर्जुमान है अबू उबैदा, जो कि इस वक्त स्क्रीन पे आपको वीडियो नज़र आ रहा होगा। उनका एक अहम बयान सामने आया है और उन्होंने कहा है कि क्योंकि दुश्मन यानी इसराइल अखलाकियात और इंसानियत की ज़बान नहीं समझता, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त वो शहरी आबादियों को निशाना बना रहे हैं और कोई बंदा बशर नज़र नहीं आ रहा, वहाँ पे लोग धड़ाधड़ जो है वो शहीद हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि क्योंकि दुश्मन अखलाकियात और इंसानियत की ज़बान नहीं समझता, इसलिए हमने ये फ़ैसला किया है कि जो कुछ भी हो रहा है इसे अब हम ख़त्म कर देंगे। उन्होंने कहा कि इस घड़ी से अब हम ऐलान करते हैं कि इसराइल की तरफ से बग़ैर किसी इंतबाह के, यानी कि बिना किसी इंफॉर्मेशन के या अनाउंसमेंट के, अगर किसी घर पे बमबारी उन्होंने की तो हर हमले की सूरत में उनका नुकसान जो है वो सेहूनी यरगमाली जो हमने अपने पास रखे हुए हैं, जो हमने पकड़े हैं, उनकी फांसी के ज़रिए पूरा किया जाएगा। और साथ ही उन्होंने कहा कि और हम उसे ऑडियो और वीडियो की सूरत में जो है वो नशर करेंगे, यानी कि अगर इसराइल जो है वो हमला करेगा बग़ैर बताए और जो फ़लस्तीनी है उनको शहीद करेगा, तो उन्होंने कहा कि जो हमारे कब्ज़े में इसराइली हैं हम एक एक को फांसी के घाट उतारेंगे, उसका वीडियो बनाएंगे, उसका ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे और उसको जारी करेंगे। क्योंकि ज़ाहिर बात है बाकी सारी दुनिया जो है, मैं कहती हूँ हमसे अच्छे तो यकीन करें मुनाफिक लोग इसलिए हैं, या हमसे अच्छे काफिर इसलिए कि एटलीस्ट वो एक साइड पे तो हैं, एटलीस्ट वो इसराइल की खुल के हिमायत तो कर रहे हैं, उनको मदद तो फराहम कर रहे हैं। लेकिन हम लोग अब तक क्या कर रहे हैं, हमने क्या किया है? क्या हम लोग पहुँच गए जिहाद करने? क्या हमने अपनी फ़ौजें भेज दी हैं? हालांकि बीच में कुछ खबरें ये आ रही हैं कि सबसे ज़्यादा जो अब तक कोशिश कर रहे हैं वो टर्किश जो वज़ीर आज़म है यानी कि तैयब एर्दोगान, वो कर रहे हैं। उन्होंने मुख्तलिफ ममालिक को फ़ोन भी किए हैं, सब कुछ किया है, और हो सकता है कि शायद वो इस चीज़ पे भी गौर करें कि वो अपनी अफवाज को भेजें या वो अपने तैयारे भेजें। कुछ ट्विटर अकाउंट्स के ऊपर ये खबरें भी चल रही हैं कि टर्किश जो तैयारे हैं वो पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुके हैं, सऊदी तैयारे पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुके हैं, और पाकिस्तान के तैयारे भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं जो कि फ़िज़ाई अपनी जो तैयारियां हैं वो कर रहे हैं, और हो सकता है कि वो मदद का ऐलान करें, लेकिन अभी तक वो मदद मुझे नज़र नहीं आती है। दूसरी तरफ आपको बता दूँ कि जो जमाइमा है, जमाइमा ने क्या किया है और मियाँ खलीफा की क्यों लड़ाई हुई है, लेकिन उससे पहले मैं आपको इनके बेटों का अहवाल बताना चाहती हूँ इमरान खान के। ये खालिद मज़ारी साहब हैं जी, इन्होंने ये खबर शेयर की है, और जो ये सोर्स है मैंने आपको बता दिया है। वो फरमाते हैं कि बरतानवी एक सहाफ़ी हैं जी, ग्रांट लुकी, उन्होंने इमरान खान का जो बेटा है कासिम, उससे सवाल पूछा कि आप अपने वालिद से पाकिस्तान मिलने के लिए क्यों नहीं जाते, जिस पे उन्होंने साथ ही ये भी सवाल किया कि वो जेल में हैं तो क्या आपको ख्याल नहीं आता कि आपको अपने वालिद से मिलना चाहिए। अब उनके मुताबिक उनका जो बेटा है उसने बरतानवी सहाफ़ी को ये जवाब दिया कि वो हमारी वजह से जेल में नहीं है,
اور ساتھ ہی کا ان کا جو اشارہ تھا ان کے بیٹے کا وہ خاور مانیکا اور پنکی پیرنی کی طرف تھا اور ان کی اولاد کی طرف تھا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پنکی پیرنی اس وقت گرداب میں پھنسی ہوئی ہیں اور آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ پنکی پیرنی نے اپنے ایک بیٹے کے اکاؤنٹ میں 24 کروڑ روپے جمع کروائے. تو ان کے اوپر پوچھ گچھ ہو رہی ہے. ہیرے جواہرات اور رشوتیں پنکی پیرنی نے لی. عثمان بزدار اور فرح گوگی کو چلانے والی پنکی پیرنی ہے اور پنکی پیرنی ہی جو ہیں وہ آج عمران خان کو اس نہج پہ پہنچانے والی ہیں. ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو ان کے بیٹے قاسم نے صحیح جواب دیا. تو جناب یہ جو خالد مزاری ہیں انہوں نے آخر میں ایک لائن لکھی ہے, مجھے نہیں پتا, میں تو پڑھ کے آپ کو سنا رہی ہوں. وہ کہتے ہیں کہ نچن آلیاں دے پتر, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نچن آلیاں دے پتر کدی آزادی دی جنگ نہیں لڑ سکتے. یہ ان کی بات ہے. اس کے ساتھ اتفاق کرنا نہ کرنا آپ کی مرضی ہے, میرا تو کام ہے جی آپ کو خبر دینا. لیکن یہ بات تو حقیقت ہے کہ عمران خان نے قوم کے بچے مروا دیے, ان کو 9 مئی کو باہر نکلوا کے ان سے دنگے فساد کروائے اور خود بعد میں ان سے لا تعلقی کا اظہار کیا. لیکن ان کے اپنے بچے جو ہیں وہ ان سے لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمارا اپنے باپ سے اور اس کے کرائم سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. اور دوسری طرف میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ہم جمائمہ کی بات کر لیتے ہیں. اب جمائمہ صاحبہ جو ہیں آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ ان کے بارے میں عمران خان کبھی نہیں مانتے تھے کہ وہ یہودی ہیں. عمران خان ہمیشہ یہ کہتے تھے وہ کرسچن ہیں, جبکہ جمائمہ جو ہیں اب انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ یہودیوں کی نسل ہیں. ان کو لانچ کیا گیا تھا. ان کی شادی عمران خان سے کیوں کروائی گئی تھی یہ آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ یہودی جو ہوتے ہیں وہ اپنی نسل کے بارے میں بہت زیادہ جسے کہتے ہیں نا کہ کنسرنڈ ہوتے ہیں, وہ کبھی بھی اپنی نسل سے ہٹ کے کہیں اور شادی نہیں کرتے. لیکن جمائمہ کی شادی عمران خان سے ہونا کوئی اتفاق کی بات نہیں تھی. اب جناب امت مسلمہ کے جو لیڈر ہیں, ریاست مدینہ کے جو امین ہیں, ان کی جو مسز ہیں, یعنی کہ امت مسلمہ کے جو لیڈر کے بچے ہیں ان کی جو امی ہیں, یعنی ریاست مدینہ کی امی عرف جمائمہ آنٹی, انہوں نے جناب جی اپنا ایک ٹویٹ کیا ہے جو اس وقت سکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے, اور وہ لکھتی ہیں کہ لانگ لانگ اسرائیل, اور ساتھ وہ ہیش ٹیگ یوز کر رہی ہیں آئی اسٹینڈ ود اسرائیل. تو اس کے بعد کیا شکوک و شبہات رہ جاتے ہیں. انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ میں اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہوں, اور انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ لانگ لانگ اسرائیل, اور ان کے جو بچے ہیں عمران خان کے وہ پہلے ہی اسرائیل کے حق میں بیان دے چکے ہیں, اور ساتھ میں برطانوی صحافی کو کہہ چکے ہیں کہ ان کا کوئی تعلق نہیں اپنے والد گرامی کے ساتھ. اور والد گرامی کے کیا خیالات ہیں وہ اچھے طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے پاکستانی اور ایک مسلمان کی کیمپین چلانے کے بجائے انہوں نے کس کی کیمپین چلائی تھی, جمائمہ کے بھائی کی کیمپین چلائی تھی, زیک گولڈ سمتھ کی کیمپین چلائی تھی. وہی زیک گولڈ سمتھ جو کہ اسرائیلیوں کے حق میں کام کرتا ہے, وہی زیک گولڈ سمتھ جو کہ دنیا میں مسلمانوں کی نسل کشی پہ کام کر رہا ہے. لیکن عمران خان کہتے تھے کہ اس سے بڑا ایماندار کوئی نہیں. سچی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ عمران خان بہت ایماندار شخص ہے, میں کہتی ہوں کہ ہاں عمران خان ایماندار شخص ہے. کیوں کہ وہ ایمانداری سے پاکستان کے ساتھ بے ایمانی کر رہا تھا, وہ ایمانداری کے ساتھ یہودیوں کے ساتھ ملا ہوا تھا, وہ ایمانداری کے ساتھ ان کے ساتھ جو ہے وہ طلاق کے باوجود بھی تعلقات رکھے ہوا تھا. جی اب جناب علی میں آپ کو بتا دوں کہ ایک طرف تو جمائمہ نے یہ سب کچھ کہا جو کہ ریاست مدینہ کے امین کی بیوی اور بچوں کی ماں ہے, یعنی ریاست مدینہ کی امی, وہ کیا کہہ رہی ہیں, اور دوسری طرف میاں خلیفہ جن کو سب لوگ گندا کہتے ہیں, غلیظ کہتے ہیں, برا کہتے ہیں, اسی میاں خلیفہ نے آج فلسطین کے حق میں اپنی آواز بلند کر دی ہے. آپ سنیے کہ میاں خلیفہ کیا فرما رہی ہیں. That statistic alone should tell you everything you need to know about the quality of life in these refugee camps. 42% of the population is under 15 years old. What does that say about life expectancy? What does that say about quality of life? What does that tell you about everything that's happening there? Israel has only been a state since 1948. Palestine is thousands of years old. It is one of the oldest sites in history. It's one of the oldest groups of people in history, and we are watching the genocide of them happen before our eyes. اور تیسری دفعہ آپ کو بتا دوں کہ آج میں ایک حدیث پڑھ رہی تھی, اور اس حدیث میں تھا کہ دجال تب تک نہیں آئے گا جب تک کہ زمین کے اوپر قتال نہیں ہوگا, قتل نہیں ہوگا, جنگیں نہیں ہوں گی یہودیوں کے ساتھ مسلمانوں کی. اور یہ بات حقیقت ہے, دجال نے آنا ہی آنا ہے. ہم آخری زمانے میں رہ رہے ہیں اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. اور اس کے حوالے سے ڈاکٹر اسرار احمد جو ہیں انہوں نے کچھ پیش گوئیاں کی تھیں, یا انہوں نے کچھ باتیں بتائی تھیں, اور ان کو سننے کے بعد یقین کریں کہ دل دہل جاتا ہے. سنیے کہ اسرار احمد صاحب جو ہیں, ڈاکٹر اسرار احمد, انہوں نے کیا کہا تھا حماس اور فلسطین کی جنگ کے حوالے سے. اسرائیل بنے گا. حدیث میں خبریں, یہ سارے مسلمان ممالک تمہارے ہاتھ سے نکل جائیں گے مسلمانوں, یہ عراق اور اردن اور یہ اور وہ, یہاں تک کہ ترکی.
سعودی عرب کا بھی شمالی حصہ نکل جائے گا. البتہ مدینے کا جو ان کا پروگرام ہے اس کو اللہ نہیں پورا ہونے دے گا. مدینے میں داخلے کی ان کو اجازت نہیں ملے گی. بہرحال یہ سارا کچھ ہونے والا ہے. وہ وقت بھی آنے والا ہے کہ حضور کی ایک حدیث کے مطابق ایک شخص کے 1000 بیٹے ہوں گے تو 999 ختم ہو جائیں گے, ایک بچے گا. یہ وقت بھی آنے والا ہے کہ حضور فرماتے ہیں اتنی بڑی جنگ ہوگی, اتنی خوریزی ہوگی کہ پوری زمین اٹ جائے گی لاشوں سے. تو پرندہ جو ہے کوئی, ایک تو پرندے ہوتے ہیں کہ جو مردار خور ہے, گدھ ہے, وہ تو بڑی خوشی سے اتریں گے, تناول فرمائیں گے لاشوں کو. اسی طریقے سے کوے ہیں, چیلے ہیں. لیکن جو نفاست پسند پرندے ہیں وہ لاش کے اوپر اترنا نہیں چاہتے. تو ایک پرندہ اڑتا چلا جائے گا, اسے کہیں زمین پر اترنے کی جگہ نہیں ملے گی, لاشیں ہی لاشیں ہوں گی, یہاں تک کہ وہ تھک ہار کر اس کے جو ہے پر جواب دے جائیں گے. گرے گا تو لاش پر گرے گا. جی تو جناب آپ نے سنا, اور یہ تھی آج کی خبریں جس پہ دل بہت دکھی بھی ہے کہ اس وقت فلسطین کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, اور مسلم دنیا ابھی بھی بے خبر نظر آتی ہے. اس طرح سے مجھے نہیں نظر آتا کہ انہوں نے مدد کی ہو فلسطین کی. یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اب تک اسرائیل جو ہے وہ ڈائریکٹ میزائلز پھینک رہا ہے, اور فلسطین کا پانی اور خوراک ان کی مکمل طور پہ بند کر دی گئی ہے, ان کی بجلی مکمل طور پہ بند کر دی گئی ہے. زیادتی اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے اور بے حسی بھی اپنی انتہا کو پہنچ چکی ہے. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تصدیق جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.